السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. یہی پیغام ہے، یہ جو مہم مبارک مہینہ چل رہا ہے، یہ اس کا آخری جمعہ مبارک ہے. یہاں جو سجاد نشین پیرزادہ منظور احمد صاحب کے قیادت میں نماز ادا کیا گیا، اس نے بھی خطبہ میں یہی دیا، یہ خطبہ میں الوداع الوداع اے ماہ رمضان الوداع. یہ تو متبرک مہینہ چل رہا ہے، اس کا آخری جمعہ مبارک جو ہے بڑے عقیدت مند یہاں تشریف لا رہا ہے اور انہوں نے یہاں سے نماز ادا کیا گیا ہے. یہی وہ مہینہ ہے جو سیکھنا چاہیے، قرآن سیکھنا چاہیے اور ایک دوسرے کو مدد کرنا چاہیے، غریبوں کو دیکھنا چاہیے، پڑوسیوں کو دیکھنا چاہیے، آس پاس پہ کوئی غریب ہے، یہ ہمیں یہی سکھاتا ہے یہ مہینہ. ذرا ان کو دیکھو کچھ ہے یا نہیں ہے، یہی مہینہ اسی لیے متبرک مہینہ چل رہا ہے.